تو کوئی خونخوار جانور بھی اس کے پاس آتا تو اگر وہ اس کو کہہ دیتا کہ اے فلاں جانور یا درندے جو بھی تو ہے, میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی ہوں, اس بات کو ذہن میں رکھ کر مجھے پر حملہ کرنے کی کوشش کرنا یا کوئی خیال ذہن میں لانا, حضرات وہ خونخوار آدم خور یا گوشت خور درندہ بجائے حملہ کرنے سے اس مسلمان کو رستہ دکھلا کر جنگل سے باہر نکلنے کا رستہ دکھلایا. آج ہم مسلمان اس بات کا برملا اظہار تو ضرور کرتے ہیں سوشل میڈیا پر یا عام محافل میں, وقت گزر جاتا ہے. جی عراق پر حملہ ہوا, بڑا دکھ ہوا, اب افغانستان پر ہو گیا, بڑا ظلم ہو گیا, کشمیر کی تو بات پرانی ہے نا, کشمیر میں جو ہو رہا ہے, ہندوستان میں آج تلک جو ہو رہا ہے 70-72 سالوں سے, وہ تو بات پرانی ہے, زیادہ پرانی ہے, اور انہی کی تقریباً ہم پلہ فلسطین ہے, سب جانتے ہیں. مصر میں یہ ہو گیا, بڑا دکھ ہوا, برما کے مسلمانوں کے ساتھ یہ ظلم کر دیا گیا, بڑا دکھ ہوا. آج شام میں مسلمانوں کو کاٹا جا رہا ہے, بڑا دکھ ہوا. حضرات دکھ وہ ہوتا ہے میرے گھر میں میرے کسی عزیز کی لاش پڑی ہو تو مجھ پر جو بیت رہی ہوتی ہے وہ دکھ ہوتا ہے, یہ دکھ نہیں ہوتا کہ بڑا دکھ ہوا اور میرے موبائل میں گانوں سے بڑا ہوا میموری کارڈ موجود, میرے گھر میں ٹی وی پر فلم ڈرامہ چل رہا ہے. دکھ وہ ہوتا ہے کہ میرا عزیز بھائی کوئی رشتہ دار میں اس کی میت میں موجود ہوں, اس کی جب وہ وفات اس کی ہوئی ہے تو اس وقت میں مرگ میں موجود ہوں, جو اس وقت میری کفیلت ہے, دکھ وہ ہوتا ہے. یہ نام نہاد دکھ ہمارے, ہماری عادت بن گئی ہے, جھوٹ بولتے ہیں ہم, میں بھی آپ نہیں میں بھی ہم جھوٹ بولتے ہیں جب ہم کہتے ہیں کہ ہمیں دکھ. دو گھنٹے سے لے کر 8 گھنٹوں کا میچ, 45-50 منٹ یہ ایک گھنٹہ کے ڈرامے سے لے کر 3-3.5-4 گھنٹے کی فلم اور مووی تک دیکھتے وقت نہ ہمیں کھانا یاد ہوتا ہے, نہ ہمیں حاجت یاد ہوتی ہے, نہ ہمیں کوئی دنیا میں کام یاد ہوتا ہے, سارے کام یاد آتے ہیں. میں اپنی بات کرتا ہوں اور اکثر میں اپنی ہی بات کرتا ہوں کہ شاید آپ کو سناؤں یا سننے والوں کو سناؤں تو اللہ مجھے ہدایت دے دے, یہ سارے کام یاد آتے ہیں تو مجھے نماز کے وقت یاد آتے. 10 منٹ کی حد, 15 منٹ کی ساری نماز, اس سے لمبی نماز ہم وہابیوں کی, اہل حدیثوں کی, یا کسی بھی مسلک کے لوگوں کی, اس سے لمبی ساری نماز ملانے سے لمبی نماز, 15 منٹ ایوریج اوسط ایک نماز, بہت زیادہ تسلی کے ساتھ سکون کے ساتھ. نوجوانوں کی بات کر رہا ہوں, اگر بزرگ پڑھنے لگ جائے تو ایک نماز کیا تھا کہ کونا گھنٹہ لگا دے تو کیا ہی بات ہے, وہ ایک الگ بات. بہت زیادہ تسلی سے میں اور میرے ہم عمر لوگ اگر ہم نماز پڑھے تو سارے دن کی نمازیں ایک گھنٹے سے لے کر سوا گھنٹے کی بنتی ہے, وہ بھی 5 وقت دوبارہ وقفے کے ساتھ. لیکن آج کل کا پی ایس ایل کا خیر اللہ نے اب توفیق دے دی ہے کہ دیکھنے سے جان چھوٹ گئی ہے, بس کبھی سن لیتے ہیں خبر آ جاتی ہے, یہ اللہ کا بڑا احسان ہو گیا ہے. کتنے گھنٹوں کا میچ ہے اور کئی شاید اللہ کرے ملک میں ایک دعا ہے اور میں اس میں جان ہے, آپ میں سے شاید کوئی ایسا نہیں ہوگا جو پوری کی پوری بار بائی بار دیکھتا ہوں, تب ہمیں کچھ یاد نہیں کیا. لیکن جب کوئی معاملہ سنتے ہیں بڑا دکھ ہوا. حضرات ہمسائے کے گھر کو آگ لگی ہو تو میں کہوں کوئی بات نہیں, دکھ تو بہت ہے لیکن میں محفوظ ہوں, تو یہ میری خام خیالی ہے, یہ میری خام خیالی ہے. جو ہمسائے کے گھر کو آگ لگی ہو اس کا کم از کم سیک ضرور میرے گھر میں پہنچے گا, مجھے اس کا خیال. میں اگر اس کے گھر کی آگ بجھا دوں گا تو نام حالا 100% میں ہمہ قسم کی اس آگ کے خطرے سے محفوظ ہو جاؤں گا,
نہیں تو میں خطرے میں ہوں, میں یہ ہنس کہوں کہ بڑا دکھ ہوا لیکن میں محفوظ, بڑا دکھ ہوا کہ یہ ہو گیا, لیکن دوسری طرف پورے 3 دن آج بھائی بتا رہے تھے. خیر میں نے تو پہلے ہی کہا آپ سے کہ میں تھوڑا سا دور ہو گیا ہوں, دنیا کی مصروفیات اتنی نہیں, دنیا کی مصروفیات اتنی ہو گئی کہ اس دنیا کی شکر ہے کچھ کم ہو گئی, کہ پورے 3 دن تقریباً ہر بڑے نیوز بلٹن میں ایک فاحشہ عورت مر جاتی ہے تو اس کی جناب آخری رسومات تک دکھلائی جاتی ہے. آگے سے زیادہ آپ میں سے بھی, خیر اکثر میں اس میں زیادہ رکھتا ہوں, دراز نہ ہوئیے گا, ہم میں بھی اس معاشرے کا ہوں, مجھے پتا ہے کیا چلتا ہے. آگے سے زیادہ تو پہلے ہی نام سے بھی اور اداکاری سے بھی واقف ہوں گے اور باقی یادوں کو آپ کو پتا چل گیا ہوگا خبروں سے. حضرت کم از کم میں اور آپ اپنے دل کو صاف کریں, اپنے عقیدے کو درست کریں. اگر میرا اور آپ کا عقیدہ درست ہوگا تو مظلومیت کی, غلامی کی, یہ غلامی ہے مزاق نہیں ہے, ہم غلام ہیں. کوئی عمرانی کا غلام ہے, کوئی نونی کا غلام ہے, کوئی کس کا غلام ہے, کوئی عین غیر شیر کا کس کا غلام ہے, ہم ذہنی غلام ہیں سارے, کوئی کسی کا کوئی کسی کا, وہ آگے کسی کے وہ آگے کسی کے, پتہ نہیں بات ساری, پھر ساری دنیا صحیح مہینوں میں تو پھر اللہ کی غلام. بہرحال اگر عقیدہ درست ہوگا تو مظلومیت کی اور غلامی کی, اگر موت آ گئی تو انشاءاللہ شہادت کی موت. لیکن اگر میرے اور آپ کے قصبے اعمال میں, میرے اور آپ کے عقیدے میں خرابی ہے تو حضرات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ شانہ بشانہ جرت اور بہادری کے ساتھ اور دیکھنے والوں کے لیے وہ صحابی ہے, لڑ رہا ہے میدان جہاد میں جان کی پرواہ کیے بغیر لڑ رہا ہے کافروں کے خلاف, تیر آتا ہے اور اس تیر سے اس کی موت واقع ہو جاتی ہے, لوگ باقی صحابہ کہتے ہیں کہ وہ مبارک شہید ہو گیا. اللہ کے رسول نے فرمایا خبردار, کسی نے اس کے لیے شہید کہا, اس نے جان کو رب کی راہ میں دے دی لیکن میں نے دیکھا کہ اس نے مال غنیمت کے مال میں سے ایک چادر چوری کی تھی, وہ آج چادر جہنم کی آگ بن کر اس کو لپیٹ رہی ہے, اس نے اس کو لپیٹا ہوا ہے, وہ اس کو لے کر جہنم میں جا رہی ہے. حضرت صحابی رسول میدان جہاد میں جان دینے والا مال غنیمت میں سے چادر چوری کرتا ہے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس کے لیے وحی یہ سنا. حضرات آج میں اور آپ بڑا مسلمان بننا آسان سمجھتے ہیں کہ مسلمان بن گئے, لا الہ الا اللہ محمد کریم کی امتی ہیں, فلاں ہیں فلاں ہیں, بڑا آسان سمجھتے ہیں مسلمان بننا. حضرات جس طرح کی میری اور آپ کی زندگی ہے, ہم مسلمانوں کی زندگی ہے, گولی یہودی کی طرف سے آئے, ہندو کی طرف سے آئے, کافر کی طرف سے آئے, کسی کی بھی طرف سے آئے اور میری جان چلی جائے, کوئی یقین نہیں کہ میری موت شہادت کی موت بھی ہے کہ نہیں, یہ بھی یقین نہیں کہ میری موت کسی مسلمان والی موت بھی ہے. ہمارا جذبہ ایمان یہی دکھ ہوا کی بات آگے چلتی, ہمارا جذبہ ایمان ایک چوک سے شروع ہوتا ہے دوسرے چوک میں جا کر ریلی کی شکل میں ختم ہو جاتا ہے, ایک جلسے سے شروع ہوتا ہے جلسے کے اختتام پر ختم ہو جاتا ہے. بڑے نعرے لگائے آپ نے, بڑے نعرے سنے, فلا فلا قدم بڑھاؤ ہم تمہارے ساتھ ہیں, فلا فلا قدم بڑھاؤ ہم تمہارے ساتھ ہیں, نام کس کس کا, ہم بھی نعرے لگانے والے لگانے والوں کا جواب دینے والے, لیکن وہ گزر گئے, کوئی پھانسی چڑھا دیا گیا, کوئی قتل کر دیا گیا, کسی کے ساتھ کیا شروع کر دیا گیا, کسی کو بم دھماکے میں اڑا دیا گیا, کسی کو کیسے کر دیا گیا, مجھے صرف دکھ ہوا. کیا ہوا؟ دکھ ہوا. زیادہ سے زیادہ آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے, بس اتنا دکھ ہوا. ہمارا دین اسلام
چند موقعوں کا دین رہ گیا. کسی کا دین یکم محرم سے شروع ہوتا ہے، 10 محرم کو ختم ہو جاتا. یہی دین اسلام ہے. کچھ لوگ 2-3 منٹ مجھے دے دیجیے گا، اللہ مجھے بھی معاف کرے اور آپ بھی معذرت کے ساتھ. یکم محرم سے شروع ہو کر 10 محرم پر خود کچھ لوگوں کا دین اسلام ختم، اور کچھ لوگوں کا ربیع اول کا مہینہ شروع ہوتا ہے، دین اسلام شروع ہو جاتا ہے. 12 ربیع الاول گزرتی ہے، دین اسلام پیک ہو جاتا ہے کسی ڈبے کے اندر. اور ہم کا ہمارا زیادہ سے زیادہ ہمارا دین اسلام یکم رمضان سے شروع ہوتا ہے، اور کسی تیسرے رمضان کی شب کو ختم ہو جاتا ہے. یہ ہمارے دین اسلام ہے. کسی کا کوئی ہے، کسی کا کسی موقع پر ہے، کسی کا کسی موقع پر. بس ٹیلی ویژن پر ٹرانسمیشن، نشریات، فاحشہ اور بدکار اداکار اور اداکارائیں آ کر ٹرانسمیشن کرتی ہے. یہ ہمارا دین اسلام. حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت اپنا کر خود کے اندر اطمینان، خود کے اندر اطمینان پانے کی بجائے دوسروں کی نقلیں اتارنے پر فخر محسوس کرتے ہیں، شکل ان جیسی بنانے میں ہم فخر محسوس کرتے ہیں، حجامت ہماری ان جیسی، لباس ہمارا ان جیسا، اور پھر ہم کہتے ہیں ہم تو مسلمان ہیں. صرف اللہ کا نام لینا مسلمانی ہے، تو پھر بش بھی مسلمان ہے، ڈونلڈ ٹرمپ بھی مسلمان ہے، پھر مودی بھی مسلمان ہے، جس کے بارے میں وہ کلی کو بھی بڑا چڑھا تھا کہ اذان ہونے پر وہ سبھی کا سائڈ نکل دیتا ہے. جب اللہ کا نام لیا جا رہا ہے میں نہیں بولوں گا، پھر تو وہ ہمارے اس حکمران سے بڑا مسلمان ہوا جس کو کہا جائے کہ اذان ہو رہی ہے، وہ کہتا روز ہوتی ہے، مجھے نہیں پتا ہو رہی ہے. حضرات یہ باتیں ہو سکتے ہیں جھوٹ ہو، من غلط ہو، کسی نے بنائی ہو، لیکن کچھ نہ کچھ کسی چیز کے پیچھے ضرور ہوتا ہے. درخت جتنا بھی ہو بڑا تنا بار ہو، آخر وہ کسی نہ کسی بیج سے ضرور نکلا ہوتا ہے، خود بخود وہ نہیں نکلتا. کچھ نہ کچھ بات طے میں ضرور ہوتی ہے. ہماری حالت کہ جس پیغمبر رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پتھر کھا کر سر سے لے کے پاؤں تک سارا خون میں نہا کر، اور اتنا خون بہتا ہے کہ جوتے پاؤں کے ساتھ چمٹ جاتے ہیں، اس عالم میں توحید کا سبق دیا، اسی رسول کو اللہ کے ساتھ شریک بنا کر چھوڑتے ہیں. پہلے ہماری بس ہی نہیں ہوتی. اور جن توحید پرست بزرگوں نے اللہ کی توحید سکھاتے سکھاتے اپنی جانیں دے دیں، آج ان کے سامنے سجدے کرتے لوگ نظر آتے ہیں. حضرات محبت کیا ہوتی ہے؟ خلوص کیا ہوتا ہے؟ ایمان کیا ہوتا ہے؟ ایمان یہ ہوتا ہے کہ فرعون جادوگروں کو بلاتا ہے اور ادھر موسیٰ علیہ السلام اللہ کی نشانی دکھلاتے ہیں، تو وہ کیا کہتے ہیں؟ آمنا برب ہارون و موسیٰ، ہم اس پر اور اس پہ رب پر ہم ایمان لاتے ہیں. وہ کہتے ہیں میں یہ کر دوں گا، میں وہ کر دوں گا، ہاتھ کاٹ دوں گا، جلا وطن کر دوں گا، پھانسیاں دے دوں گا، تانگے کاٹ دوں گا. وہ کیا کہتے ہیں؟ فقضی ما انت قاض، جو کرنا ہے کر لے، اب تو جو کرنا ہے کر لے، اب مر جائیں گے چھوڑیں گے نہ نبی کی بات چھوڑیں گے نہ اللہ کی بات چھوڑیں گے، جو کرنا ہے کر لے. یہ حضرات ہوتا ہے ایمان، یہ ہوتا ہے ایمان کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مارنے والی ایک لونڈی خاتون کو اتنا مارا جاتا ہے، بے ہوش ہوتی ہے، پانی ڈال کر ہوش میں لایا جاتا ہے، پھر سلاخیں گرم کر کے اس کی آنکھوں کو ضائع کیا جاتا ہے، اور کہا جاتا ہے کہ ہمارے معبودوں نے لاتو مناتو عزا حبل نے تیری آنکھیں کھینچ لیا. وہ کہتے ہیں خبردار بکواس بند کرو، اگر میری آنکھیں بھی ضائع ہوئی ہیں تو یہ اللہ کا کے کائنات کی اجازت سے ضائع ہوئی ہیں، تمہارے لات و منات کچھ نہیں. لیکن آج کسی کے گھر میں بچہ بھی لوٹا پیدا ہو جائے تو کہتے ہیں امریکہ میں ڈال دو. حضرات یہ ہمارا ایمان رہ گیا. بے شک مزاق میں اسے ہم ایسی بات کر دیتے ہیں. حضرات آج ہمیں فرق ڈالنا ہوگا اپنی شکل و صورت سے، اپنے عمل سے. میں بھی اس میں شامل ہوں. میں بھی کبھی کہا کرتا ہوں کہ میں بھی سنت رسول شاید اس لیے رکھی ہے کہ مجھے مسئلہ رسول پر کھڑا ہونا سعادت لگتی ہے، اس کے بغیر مجھے کسی نے کھڑا نہیں ہونے دینا، اس لیے میں رکھ لیتا. میں کوئی ولی اپنے آپ کو نہیں آپ کے سامنے کہہ رہا، میں بھی شاید اس لیے رکھی ہے کہ سال کے بعد ایک سیزن ہم حافظوں کا آتا ہے کہ ہم نے تراویح پڑھانی ہوتی ہے، اس کے بغیر ہمیں کسی نے کھڑا نہیں ہونے دینا، شاید اس لیے رکھی ہے. لیکن حضرات
اللہ کی توفیق ہے، اپنا کسی کا کمال نہیں. آج میں فرق اپنے عمل سے، اپنی شکل و صورت سے، اپنے لباس سے ظاہر کروں کہ یہ کافر ہے، یہ مسلمان ہے. وہاں یہ نہ ہو کہ انٹرنیشنل بین الاقوامی کانفرنس ہو، مسلمانوں کے حکمران کی شکل بھی ویسی ہو اور ہندوستان کے حکمران کی شکل بھی ویسی ہو. کہیں پر بارڈر پر موجود کوئی بھی تقریب ہو رہی ہو، ادھر ہندو ہے ادھر مسلمان ہے، اگر درمیان میں کیمرہ رکھ کے اگر آپ جھنڈوں کو ہٹا کے حضرات کے پاس وہی اسی دکھ سے کر رہا ہوں، صرف اسی دکھ سے، آپ کی دکھ سے بات نہیں کر رہا، اسی دکھ سے بات کر رہا ہوں، اگر درمیان میں کیمرہ لگا کر آپ جھنڈے نہ دکھائیں تو کوئی مائی کا لال بتا دے کہ ان میں مسلمانوں کی کون کون سی ہے، ہندوستانیوں کی کون کون سی ہے. حضرات آپ میرا منہ کالا کر دیجیے، معاف. میں نے بڑی دفعہ دیکھی ہیں تصویریں سوشل میڈیا پر، ڈھونڈ کے دیتے ہیں کہ پاکستان کا جھنڈا ادھر ہے تو یہ پاکستان کی سرحد ہے، ہندوستان کا جھنڈا ادھر ہے تو یہ ہندوستان کی سرحد ہے. کوئی نظر نہیں آتا فرق کہ ادھر مسلمان ہے تو ادھر کافر ہے. باتیں تو ذرا جب کبھی کسی جگہ پر سالوں کے بعد جمع پڑا نہ ہو، پھر تو بندہ سارے دل کے غبار نکال لیتا ہے. کوئی ایک بات آپ کے ذہن میں آ جائے، اللہ من کی توفیق عطا فرما دے، میرے بھی انشاءاللہ ذریعہ نجات ہو جائے. جس بھائی نے مجھے یہ موقع دیا اللہ اس کے بھی ذریعہ نجات بنا دے. اللہ مجھے بھی اور آپ کو بھی عمل کی توفیق عطا فرمائے. اقول قولی ہذا، استغفر اللہ لی ولکم و لسائر المؤمنین.